منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جی سمجھ دے سمت دیکھ نظارہ علی کا ہے منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جی سمت دیکھ جمال جز کے چہرے سے ہے کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے گھوڑے پہ اسے سمجھ دیکھتا نظارہ علی کا ہے اور تم نقل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں کیوں نقل دے رہے ہو عقیدت جی سمت دیکھتا نظارہ علی کا ہے قیمت کا شعر ہے یہ سب سماتے ہیں کہ مرحب تو نیم ہے سر مقدل پڑا اٹھنے کا کام نہیں مارا علی کا ہے اٹھنے کا کام نہیں مارا علی کا ہے جی سمجھ دیکھتا تجھ پہ کرم نصیب یہ سارا علی کا ہے جی سمجھ دیکھتا نظارہ علی کا ہے دل دریا سمندروں کے
अति कौन ला दिया जानी ओ बिजी बाबा से मिला।